جانا چاہتی ہوں وہ ہے ڈرگ انسپیکٹر سے طرح اور من بچیک مجھے جلدی کی چلتا شاپس میں بھی زیادہ ودم لائسنس ہوئی بغیر لائسنس نہ نارکوٹکس ڈرگس کا تھے کوالیفائڈ کس نہیں ہوئی نا وہ بھی اس ڈرگ کو کرے جنرل منٹ پر تو تم پورٹل بانے گا کمپلینٹ ملا ہوئے دل دیو باغی باندھے تو اور خان صاحب ڈرگ انسپیکٹر ہو گئے خان ٹیم والے خراب ہو گئے ہر چیز سرے دار خاص قاعدے دلان میں سرے دار کی ہر چیز دا قانون اور دا ضابطے دلان میں سرے دار اسی لیے جی نمنگ بھائی اور مہذب قوم ہم جو شو زمین سے کم حکومت دا ریفارمس پالیسیاں نہیں دنوں آغاب ہم سر کو رسے گی نو دیکھے ہم سٹیزن پورٹل بانے دا ملک بعض اوقات دا غرضی ہو اسی طور بانے لیکن گیٹ پر بارے کے ہم سٹیزن پورٹل بانے ڈیر زیاد کمپلینٹس کچھ یار دل پہ تجاوزات ڈیر زیاد کی ہو تاکہ تو وہ جنہیں چلے دا عام پبلک کا ڈر زیادہ مطلب تکلیف ہوتا ملا رہی تھی تو آگے تو وہ جنہیں جنہیں چاپو جو تو اور تقریباً 21 کسانوں تک ان کا نوٹس سے چلے دا ایشو پہ آن اسپاٹ ہم چلے دا تجاوزات ہم لے رہے کل وہ ان شاء اللہ دا بس علمی طرح کا حدا پورے چہرہ بنو چلے دا یہ مثالی خار چلے دا جو ضلعی انتظامیہ اور محکمہ صحت کا غیر قانونی ادویات فروخت کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن، دو دکانیں سیل، درجنوں کو وارننگ جاری، درجنوں دکانداروں سے ادویات کے نمونے حاصل کر کے لیبارٹری تجزیے کے لیے بھجوا دیے گئے، تجاوزات پر 21 دکانداروں کو نوٹس جاری، موقع پر عارضی تجاوزات کا خاتمہ کر دیا گیا، صوبائی حکومت، ضلعی انتظامیہ کی ہدایت اور عوامی شکایات پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر بنو اسفندیار خان ہاٹک، ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر بنو دولت خان نے ڈرگ انسپیکٹر چودھری اورنگزیب خان سمیت پولیس اور لیویز کی باری نفری کے ہمراہ بیرون اللہ کی گیٹ اور محلہ چوترام میں واقع ادویہ فروشوں پر چھاپے مارے، چھاپوں کے دوران انہوں نے بغیر لائسنس نرکاٹی ڈرگز فروخت کرنے والے اور بغیر کوالیفائڈ افراد کے ادویات فروخت کرنے والے ادویہ فروشوں کی دکانوں اور گوداموں پر چھاپے مار کر چیکنگ کی اور دو دکانوں کو سیل کرنے کے علاوہ تمام دکانداروں کو سختی سے ہدایت کی کہ وہ کل سے کوالیفائیڈ افراد کے بغیر ادویات کا کاروبار نہ کرے ورنہ ان سے کسی قسم کی نرمی نہیں کی جائے گی۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر بنو اسفندیار خان ہاٹک نے میڈیا کے نمائندوں کو بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ بنو کو غیر رجسٹرڈ ادویات کا کاروبار کرنے والوں، غیر قانونی ادویات، غیر رجسٹرڈ ادویات اور بغیر لائسنس ادویات فروخت کرنے والوں سے پاک کرنے تک مہم جاری رہے گی، جبکہ ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر بنو دولت خان نے بتایا کہ عوام کی طرف سے شکایات تھی کہ لکی گیٹ میں تجاوزات کی وجہ سے عوام کو شدید مشکلات کا سامنا ہے، جس پر ہم نے ایکشن لیتے ہوئے عارضی تجاوزات مسمار کر کے 21 دکانداروں کو تجاوزات خاتمے کے لیے نوٹس جاری کر دیے۔ انہوں نے کہا کہ انشاءاللہ عوام کے تعاون سے بنو کو مثالی ضلع بنائیں گے اور چھاپوں کا سلسلہ جاری رکھیں گے۔ مزید کہا کہ بنو سٹی کا پانی بحال کرنے کے لیے فائنل مذاکرات کر کے بنو سٹی کا پانی بحال کر دیا ہے۔ عمران علی نشاط، بنو نیوز، بنو۔